بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. قدم قدم پہ برکتیں، نفس نفس پہ رحمتیں. قدم قدم پہ برکتیں، نفس نفس پہ رحمتیں. جہاں جہاں سے وہ شفیع عاصیہ گزر گیا، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک. جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک. وہی وہی سحر ہوئے جہاں جہاں گزر گیا. محترم اساتذہ کرام اور معزز علماء کرام اور میرے ہم مقدر ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جس موضوع پر اظہار معافی ضمیر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے سیرت النبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سامعین گرامی، آپ کو معلوم ہے کہ ہر شخص کی زندگی کے تین ادوار ہوا کرتے ہیں، بچپن، جوانی، بڑھاپا. یہ بھی سیرت نگاروں، مقرروں، دانشوروں، ادیبوں کا اصول ہے کہ جب کسی شخصیت کی اسوان عمری لکھی جاتی ہے یا بیان کی جاتی ہے تو اس کا آغاز بچپن سے کیا جاتا ہے اور بڑھاپے پر ختم کیا جاتا ہے. لیکن میرے محبوب پیغمبر ساقی کوثر شافع محشر محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ مبارکہ کا آغاز بھی عجیب اور اختتام بھی عجیب. سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز عالم ارواح سے ہوتا ہے اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اختتام عالم حشر و نشر پر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ کسی نے ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے بابت پوچھا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، تم قرآن نہیں پڑھتے، پورا قرآن میرے مصطفیٰ کی سیرت ہے. سامعین گرامی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سیرت وہ ہے جو انبیاء بیان کرتے ہیں، ایک سیرت وہ ہے جو اولیاء بیان کرتے ہیں، ایک سیرت وہ ہے جو اصفیاء اور اتقیاء بیان کرتے ہیں، ایک سیرت وہ ہے جو عالم اور خطیب بیان کرتے ہیں، ایک سیرت وہ ہے جو پیر و کتب بیان کرتے ہیں، اور ایک سیرت پاک وہ بھی ہے جو عرش والا خود اپنی زبان مبارک سے بیان فرماتے ہیں. ہماری زبان میں کیا تاثیر ہے؟ تاثیر تو قرآن میں ہے. آئے چلتے ہیں قرآن میں. قرآن میں جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رویے کا ذکر آیا تو قرآن نے قد نرا تقلب وجہ کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخسار کا ذکر آیا تو قرآن نے وضحا کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زلفوں کا ذکر آیا تو قرآن نے واللیل کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیشانی کا ذکر آیا تو قرآن نے عبس و تولا کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک کا ذکر آیا تو قرآن نے یاسین کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنکھوں کا ذکر آیا تو قرآن نے ما زاغ البصر کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زبان مبارک کا ذکر آیا تو قرآن نے لا تحرک بھی لسانک کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے اطہر کا ذکر آیا تو قرآن نے علم نشرح لک صدرک کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب انور کا ذکر آیا تو قرآن نے فإنه نزل وعلا قلبك بإذن اللہ کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عمر مبارک کا ذکر آیا تو قرآن نے لعمرک کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گفتار کا ذکر آیا تو قرآن نے وما ينطق عن الهوى کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گفتار کا ذکر آیا تو قرآن نے وما ينطق عن الهوى کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر آیا تو قرآن نے یا ایھا المزمل قم اللیل کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت و تبلیغ کا ذکر آیا تو قرآن نے یا ایھا المدثر قم فانذر کہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جہاد کا ذکر آیا تو قرآن نے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمیٰ کہا.
जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिहाद का जिक्र आया तो कुरान ने उमर रमैत इज रमैता वलकिन अल्लाह रमा कहा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक का जिक्र आया तो कुरान ने इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम कहा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का जिक्र आया तो कुरान ने सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दी लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा कहा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यार घर का जिक्र आया तो कुरान ने मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसन भी कामिल है, इल्म भी कामिल है, इल्म भी कामिल है, सदाकत भी कामिल है, शजाअत भी कामिल है, अमानत भी कामिल है, सदाकत भी कामिल है, सखावत भी कामिल है, रिसालत भी कामिल है, हत्ता की सीरत भी कामिल है। बल्कि मेरा तो दावा है कि मैं महबूब पैगंबर साक़ी कौसर शाफ़े महशर मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अक़वाम आलम जैसे जैसे समझते जाएंगे वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करने पर मजबूर होते जाएंगे। चुनांचा मैं वक्त की नज़ाकत के पेश नज़र अपना तकरीर इस दिल दुआ के साथ ख़त्म करता हूँ। या इलाही जिस्म में जब तक की हमारी जान रहे, या इलाही जिस्म में जब तक की हमारी जान रहे, तुझ पे सबके तेरे महबूब के कुर्बान रहे। मैं रहूं या ना रहूं मगर दुआ है दिल की, मैं रहूं या ना रहूं मगर दुआ है दिल की, दीन मोहम्मद रहे और इज्जत कुरान रहे। तारिकुल इलम मोहम्मद हसनैन